لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وأهل البيت الطيبين الطاهرين المعصومين بلند الدرجات اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجه سامي المحترم الله سایہ سلامت رکھے علامہ نمبر مدنی صاحب کا یہ عجب دستور ہے کہ وہ میرا شکریہ ادا کر رہے ہیں حالانکہ یہ فرض میرا بنتا ہے کہ اس عزیز شاہ نجف نے 12 سال اس اہم ذمہ داری کے لیے میرا انتخاب کیا اور اس کردار کو جسے امیر مختار کہتے ہیں اور تو بہت سے تاریخ کے کردار ہیں لیکن امیر مختار کا کردار وہ ہے کہ میرے تصور اور میرا عقیدہ یہ کہتا ہے کہ جب جب امیر مختار کا تذکرہ ہوگا ان لوگوں کی دعائیں ہمارے ساتھ ضرور ہوں گی جنہوں نے یہ خواہش رکھی کہ ہم حسین کے ساتھ شریک ہو سکے یہ ساری وہ صورتحال ہے جس میں مجھے گزارش یہ کرنی چاہیے بہت سے نوجوان ایسے کل ایک نوجوان بڑے پریشان تھے کہ آپ نے جو مروان کے بارے میں پڑھا اس کا کیا جتنے قاتلان حسین ہیں ان کا انجام ایک ہی ہے ساروں نے واسلے جہنم ہونا ہے اس کا انجام اتنے جاننے کی ضرورت نہیں ہے اور آج مجھے بھی وعدہ کیا ہوا ہے میری آواز جہاں تک ساتھ دیکھے آج پتہ نہیں میں نے آج قاتلان حسین کے قتل کا ذکر کیا تلوار خود تو نہیں چلانی جو اپنے فاصلے پر بیٹھ گئے کل میں سر گزارش کی تھی سامنے مطلب کہ جو امیر مختار نے کسوٹی بنائی تھی انتخاب لینے کی اس میں کہیں امیر مختار کی کوئی ذاتی دشمنی یا اناد شامل نہیں کل میں نے دو پیمانے بتائے تھے کہ جب خود کوفے پہ حملہ کیا اور کوفے پہ اپنی حکومت قائم کی تو ایک طرف رسیوں میں بندھے ہوئے 13 افراد کھڑے تھے پوچھا یہ کون ہے کہا یہ وہ ہے امیر جو تیرے خروج میں جب تو نے قیام کیا تو اس وقت تیرے مخالف تھے تو حکم دیا تھا کہ ان کی رسیاں کھول دے انہیں آزاد کر اس لیے کہ یہ انہوں نے میری دشمنی میں کیا میں اپنے دشمنوں کو معاف کر سکتا ہوں لیکن حسین کے قاتلوں کو نہیں معاف کر سکتا دوسرا میں نے گزارش کی تھی ابراہیم بن مالک اشتر کے کہ جب مقابلہ ہوا وہ دشمن جو بدترین دشمن ہے وہ قاتلان حسین میں شامل نہیں تھا اس کوفے کی فوج عبداللہ بن مطیع کا تو وہ جب مقابل آیا تو جب ابراہیم بن مالک اشتر نے تلوار اٹھا لی تھی اس وقت وہ مزاج شناس تھا اس نے کہا آپ کو مٹالی کا واسطہ نہیں میری جان چلتی ہوئی تلوار رک گئی تھی کہ تم نے واسطہ ایسا دے دیا ہے کہ میں تجھے قتل نہیں کر سکتا تیسری کسوٹی یہ گزارش کی تھی کہ امیر مختار نے ایک پوری گلی کے لوگوں کو تحتیر کرنے کا حکم دیا کہ ان لوگوں نے امام کے قافلے کے ایک ناقے کو ذبح کر کے اور اس کا گوشت کھایا اور ایک کسوٹی اور یاد آئے گی اور وہ بہت اہم ہے بلکہ ایک اور کہ جب دو قاتل آئے دونوں بل نام تھے قتل حسین ایک کا نام حارث بن نوفل وائس چسکر لکھر ہوا دیکھیں اب یہ وہ منزلیں آ رہی ہیں جہاں دل میں زبان سے جیسے ممکن ہو سکے ان کو گھر تک چھوڑ کے آنا بھائی سردہ میں سنان اہل بیت بلانا ان میں قاسم بن جارود وہ دونوں ایک ساتھ گرفتار ہو کر آئے تو قاسم بن جارود نے کہا کہ میں نے کوئی جرم نہیں کیا میں بیمار تھا میں وہاں کربلا کے میدان میں نہیں گیا اس وقت میرے مختار نے کہا تھا کہ دو آدمی اگر گواہی دے دیں تو دربار میں سے دو آدمیوں نے گواہی دی کہ یہ بیمار تھا یہاں تھا تو اس کو نہ صرف آزاد کر دیا بلکہ انعام و اکرام دے کر اس کو اپنے دربار سے اور پانچویں کسوٹی یہ کہ ایک شاعر اس کا نام ابوالخلیل پیمانہ دیکھیے میرے مختار نے کیسے بنایا
ये नहीं कि जो भी सामने आया गाजर गोली की तरह बगैर तहकीक किए उसका सर उड़ा दिया अमीर मुख्तार ने ऐसा। हालांकि अमीर मुख्तार गैर मासूम, जज्बात की रो में बहने वाले हम लोगों की तरह लोग, लेकिन उसूल क्या बनाया। अबुल खलीक एक शायर, वो गिरफ्तार होकर आया तो पूछा कि तेरा क्या था? देखिए पैमाना देखिए, उसने कहा कि अमीर मैं तो शायर हूं, मैं शेर कहता हूं, मुझसे कहा गया था रजस खानी करने को तो मैं शेर पढ़ता था। अब अमीर मुख्तार का क्राइटेरिया देखिए, कहा अच्छा तू शायर है ना, देखिए अभी हुकूमत हासिल की है, खजाना खाली है, हर तरफ अफरा तफरी है, ऑफर देखिए मेरे मुख्तार, तू शायर है, शेर कहना तेरे बाएं हाथ का काम, तो एक ऑफर दे, एक तो तेरी मुश्किल खोल देता हूं, दूसरा तुझे आराम आसाइश का एक कमरा मैसर कि उसमें तू रात भर रह, और एक शेर मौला अली की शान में कितना उसको क्या कहा कि एक शेर तू मौला अली की शान में कह उससे तेरी जान बख्शी हो जाएगी। इतना तो मुख्तार भी जानता है ना, अली की शान में एक शेर कहने से जान बख्शी हो सकती कि एक शेर अगर तूने अली मौला अली की शान में कह दिया उससे तेरी जान बख्शी, उसके बाद ऑफर देगी नहीं हुकूमत है अभी दुश्मनों का खजाना खाली जो नारे लगते, उसके बाद कहा कि उसके बाद जितने तू शेर कहेगा हर शेर के बदले तेरे बराबर तोल कर सोना तुझे इनाम होगा। अपनी जहन में रखिएगा अमीर मुख्तार हालात कैसे हैं, किन हालात में कातला ने हुसैन से बदला लेने के लिए जो माहौल है और जो फौज पूरी तैयार की कलर्स किया था, ये कह के मजमा बर्खास्त हुआ। अमीर मुख्तार जाकर अपनी जगह सो गया। दूसरे दिन जब दरबार में उसको लाया गया कैफियत दिखी, आंखें सूजी हुई थी, ऐसे कि सारी रात सोया था, और जब आया तो उसने कहा कि अमीर मुख्तार ने कहा कि तूने कोई शेर गाया? कहा है अमीर मैंने सारी रात कोशिश, उससे एक शेर नहीं हुआ, हालांकि मैं शायर हूं, शेर कहना मेरा पेशा है। मुस्कुरा दिया अमीर मुख्तार, कहा मैं जानता था इसलिए तो दी ऑफर की, जानता था शेर का ताल्लुक दिल में मोहब्बत से होता है, तेरे दिल में अली की मोहब्बत होगी तो तू शेर कहेगा ना, और ये कह के और उसको हुक्म दिया, उसका सर कलम किया इसानी के फिर, और मुझे बड़ी तेजी से बगैर किसी तमीज के वो कतार में आया। छोटे से छोटा ये इतना मिली कि फला शख्स वो था, अब जिस तरह तीन नाम है अब्दुल रहमान बिन कैस, अब्दुल रहमान बिन बजली और वकात बिन उबैदा, ये तीन वो शख्सियतें लाती किरदार हैं जिन्हें गिरफ्तार किस जुर्म में किया गया। उन्हें बुलाया गया, पूछा तुमने क्या किया? तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने साथ एक खुशबू रखते थे, अहले बैत की शान है कि खुशबू बहुत पसंद थी तो वो खुशबू रखते थे। तो ये तीनों वो थे कि जिन्होंने इमाम हुसैन की वो खुशबू लूटी थी। अमीर मुख्तार ने क्या कहा, तुझे शर्म नहीं आई कि वो जो जन्नत की खुशबू वाले हैं उनकी खुशबू तुझे लूटी थी? ये कह के उन तीनों के हाथ पांव पता करके और हमने बरसरेआम उनका सर तन से जुदा किया। लेकिन तीन तरह के जो कैटेगराइज करेगा, ये 12 साल की मेहनत के बाद गुजारिश कर कि तीन तरह से कत्ल किया, या तो बाजार में बलबे में लोगों ने मारा और सर कलम करके दरबार में लेकर आए, या उससे पूछा कि तूने जुर्म क्या किया, उसने जो जो जुर्म बताया उसी तरह उसे काट कर, एक मसाइल के बाप में आ जाएगा, जो जुर्म उसी अंदाज से उसके साथ सुलूक किया गया। और उसके अलावा जो बड़े मुजरिम थे, जो जिस पर शायद अमीर मुख्तार अगर हम और आप उस जगह अपने आप को रख के देखें तो शायद भी वो बर्दाश्त, जहां अमीर मुख्तार चीख मार के रोया करते और उनका बस नहीं चलता था कि इसको किस तरह का उनमें शिवर है, खोली है, ये तमाम उर्वला है, ये वो लोग है, ये हो गए। ये तीन
کم سے کم جو تعداد ہے یہ بھی بحث طلب مسئلہ ہے کہ کتنے قاتلان حسین کو امیر مختار نے قتل کیا. جذبات کی رو میں اور اپنوں کی تاریخ سے رکھا جائے تو لاکھ سے تجاوز کر جائے, لیکن جو کم سے کم تعداد ہے وہ 30,000. 30,000 قاتلان حسین کو تحقیق کرنا یہ امیر مختار کا کارنامہ ہے. نعرہ سلام بن اسید جہنی اور دوسرا ہے نافع بن مالک, یہ دونوں گرفتار ہو کر ہیں دربار. اسید جہنی سے پوچھا کہ تیرا جرم کیا ہے؟ کہا ہے امیر جب امام حسین علیہ السلام گھوڑے سے گرے تو لاشا پامال کرنے والوں میں اس میں میں بھی شریک تھا. اس وقت جملہ کہا کہ تجھے شرم نہیں آئی؟ بس ایک ساری منزل ایسی. اس سے پوچھا بشیر ابن نافع سے, اس نے کہا کہ امام کے ہاتھ میں ایک انگوٹھی تھی. مجھے وہ انگوٹھی میں نے اتارنی چاہی لیکن انگوٹھی اتری نہیں. میں نے اس انگوٹھی کے لیے حسین کی انگلی کو جدا کر چیخ مارے میرے اوپر. اور اس کے بعد جہاں عورت کو حکم دیتے تھے نا وہاں خود اٹھے اور اس کی ایک ایک انگلی کو جدا کیا. منزلیں ایسی ہیں. ایک اس میں نام ہے نجدل بن بجلی, بجل قبیلے سے, اور ایک کلا جس نے چھین سلام الدین انس کا بھی نام ہے وہ گرفتار ہو کر آیا. اس نے کہا کہ تو نے کیا کیا؟ کہا امام کے امام نے کمر بند باندھا ہوا تھا, وہ بہت قیمتی کمر بند تھا. جب امام گرے تو میں وہ کمر بند حاصل کرنا چاہتا ہوں. کہتے جب میں کمر بند پہ ہاتھ رکھتا تھا تو امام اپنا ہاتھ اوپر رکھتا, میں نے وہ ہاتھ رکھایا امام نے پھر اپنا ہاتھ رکھا. اسی دفعہ میں نے وہ ہاتھ جدا کر کے حارس بن نوفل سب کی گریے کی منزلیں خدا آپ کے پاس. آپ سارا سال ماتم کرتے رہو شہزادی کے نام. حارس بن نوفل گرفتار ہو گیا ہے, پوچھا بتا تیرا جرم کیا تھا؟ کامیر تو سن نہیں سکتی. جب شام غریبا خیموں کو آگ لگی ہے تو میں نے اس بیوی کے سر کی جو چادر تھی اسے اتارنے کے لیے سر پہ لے جا سے
نام ہے جن کو چھوڑ کے مجھے بنایا. اب میں جس قاتل حسین کا ذکر کر رہا ہوں اس کا نام ہے خولی. اس کا جرم اتنا بڑا ہے, خولی کی گرفتاری کا حکم دیا, بے چین رہتے تھے کہ یہ کہاں چھپا ہوا. روز عبداللہ کامل اور جو احمد شبیر جو افراد تھے تلاش میں جاتے. ایک دن اطلاع ملی کہ وہ اپنے گھر پہ موجود. تو اس کی بیویاں تھیں, ایک شامی اور ایک کوفی. کوفی والی جو تھی وہ محب اہل بیت تھی, جو شامی والی تھی وہ دشمن اہل بیت. پڑھے دیکھیں مسائل کے الفاظ ہیں جنہیں برداشت کر داخل کر ایک دشواری سے ملی. پڑھنے والا ہوتا نا خطیب, اس کا حوصلہ دیکھیں کہ پہلے وہ منظر کو ذہن میں لاتا ہے پھر اسے برداشت کرتا ہے, اس کے بعد آپ تک منتقل کرتا ہے. پڑھنے والے کے لیے بڑی الجھن ہوتی کہ منظر آپ سے پہلے اس کے ذہن میں آتا. اب جو بھیجا دروازے پر, تو دروازے پر دستک ہوئی تو جو دشمن اہل بیت لوگ تھے اس نے دروازہ کھولا. اس نے کہا کہ گھر پہ نہیں ہے. تو جو محب اہل بیت تھے اس نے اشارہ کیا کہ تہ خانے میں. عبداللہ کامل گئے اور اس دونوں لوجا کے ساتھ اسے لے کے دربار میں آئے. تو امیر نے کہا کہ اس کو قید میں رکھو اور ان دونوں ان کی بیویوں کو. اس میں سے ایک سے پوچھا جو وہی پہلے بہن تھی, کہا اے امیر میں وہ مندر بیان نہیں کر سکتی, جب یہ سب تو میں اس وقت کسی کام سے گھر سے باہر گئی تھی. جب میں واپس آئی تو یہ جو دوسری لوجا تھی جو دشمن اہل بیت تھی اس نے سنگھار کیا اور رس کرتی ہوئی گھر میں موجود تھی. اس نے کہا کہ آج میں تمہیں وہ خبر دے رہی ہوں جس کے سن کے تیرا کلیجہ پھٹ جائے. مجھے کیا خبر ہے؟ کہا حسین ابن علی کا سر آیا ہے. کہتے یہ سن کر ایک دفعہ میں نے سر و سینہ پیٹا. میں نے کہا حسین ابن علی کا سر ہے. اس کو لے کر میں سینے سے لگا کے روئے جا رہی تھی. پھر میں نے دیکھا کہ جس تشت میں وہ سر رکھا تھا رات کو کچھ روشنی اتری اور کچھ بیویوں کے رونے کی آواز آئی. امیر مختار نے حکم دیا کہ وہ جو زر شامی ہے اس کے ہاتھ موقع آ کر کے اور اس کو قتل کیا گیا. جو وہی پہ اہل بیت تھی اس کو انعام و اکرام دے کر کیا. اس کے بعد خولی کی پیشی ہوئی. رسیوں میں بتاؤں ایک تو انداز لگائیے کہ امیر مختار کا یہ سب سننے کے بعد اور پورے جو وہاں دربار میں لوگ ان کا برداشت کی انتہا دیکھی. ہر ایک سے امیر مختار نے اسٹیٹمنٹ لی. پوچھا خولی بتا تم نے کیا کیا؟ کہا اے امیر میرا جرم بہت بڑا ہے. ایک تو جب خیموں میں آگ لگی تھی نا, ایک بیمار اپنے بستر پہ تھا, میں نے اس بیمار کے نیچے سے بستر کھینچا, امام منہ کے بل زمین پر گئے. قرآن بکاؤ دربار میں, قرآن بکاؤ. اس کے بعد دوسرا جو امیر جب خیموں میں آگ لگی نا, آگ کی روشنی میں میں نے دیکھا میں گھوڑے پہ بیٹھا ہوا, میں نے دیکھا ایک چار سال کی بچی ہے جس کے کانوں میں سونے کی بالیاں. میں نے کہا یہ بالیاں مجھے دے دو. تو بچی نے ہاتھ جوڑ لیے, کہا شیخ مجھے ہاتھ نہ لگا دے, یہ بالیاں مجھے میرے باپ والے دے. دربار میں کوڑا پھپا ہوا, گریوں کی آواز بلند, دھاڑے مار کے میرے مختار کے دربار کے تمام لوگ رونا شروع. کہا میرا جرم یہاں ختم نہیں ہوا, میں وہ بالیاں حاصل کرنا چاہتا تھا, میں نے وہ بالیوں کو کھولنا چاہا لیکن ان بالیوں کا خون جمع ہوا, میں ان بالیوں کو کھول نہیں سکا, میرے پاس وقت بہت کم تھا. ابھی سن میں نے کیا کہ میں نے دونوں بالیوں کو ہاتھوں سے تھا, میں نے زور سے جھٹکا دیا, سکینہ کے کانوں سے لہو جاری ہوئے.
بعد کہا تم نے اس شہزادی پہ ظلم کیا جسے حسین اپنے سینے پہ سلایا، سزا کیا؟ کہا تجھے ایسی سزا نہیں تھی، اس کے ہاتھ موجودہ کی پھر اس کی آنکھیں نکال، آنکھیں نکالنے کے بعد تیزاب بن دونا اور اس کے بعد باہر لے جا کر اس کو آپ کی نظر کی۔ یہ پورے جو کوفے کے لوگ تھے وہ فرعون لوگ۔ اب اس گانے مطلب میں تھوڑی سی بندی لے آؤں، یہ طے کرنا ہے، خدا آپ کے آنسو قبول کرے۔ اب یہ ایسی بات ہے کہ اگر قاتل کا ذکر کرے تب بھی وہی صورت حال یاد۔ اس کے بعد جس کا نام آتا ہے وہ ہے پسر صاحب، خدا لعنت کرے اس کی کوئی نہ سکتا، کتنا مشکل بنا رہا ہے۔ جناب امیر مختار کی دو بہنیں، ایک صفیہ جو عبداللہ ابن عمر کی زوجہ جن کے ذریعے امیر مختار کی رہائی، اور دوسری پسر سعد کی زوجہ۔ ذرا ذہن میں یہ اس یاد کو تازہ کیجیے، کس مشکل کیفیت سے امیر مختار، اس کو امان دی بھی تھی، اور امان جو دی تھی وہ حضرت علی علیہ السلام کے بھانجے جناب عبیرہ، ان کی سفارش پر امان یہ تھی اگر یہ پسر سعد کوفے کے اندر رہے گا تو اس کو امان ہوگی، یہ امان نامہ لکھا گیا تھا۔ امیر مختار بار بار کروٹیں بدلتے تھے کہ میں نے یہ امان نامہ دیا ہو، لیکن کردار کا پتہ لگتا ہے کہ جو امان نامہ دیا ہوا ہے کہتے ہیں یہ ہو نہیں سکتا کہ میں اپنے عہد کو توڑ، لیکن قدرت نے عجیب انتظام کیا اور جس کے لیے سر کو زمین سجدے میں رکھ کر امیر مختار نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ جب یہ سارے قتل ہو گئے بڑے بڑے، حدیب نے آج جیسے میں نے قرض کیا کہ اتنے بڑے صحابی رسول کی سفارش بھی نہیں مانی گئی، تو اب اسے یہ خوف ہوا کہ یہ مجھے قتل کر دے، اس نے کوفے سے بھاگنے گئے رہا، گھوڑے پہ بیٹھا، حمام عمر ایک جگہ ہے کوفے سے آگے، وہاں پہنچا تو وہاں کسی نے یاد دلایا کہ تو نے تو امیر سے یہ عہد کیا ہوا کہ تو کوفہ چھوڑ کر نہیں جائے، اب تو اپنا عہد چھوڑ دیا، امیر تجھے چھوڑے گا۔ اس نے وہیں سے فیصلہ کیا واپس آنے، واپس آنے کے بعد اپنی زوجہ کے قدموں میں گر گیا اور کہا کہ بھائی بہن کی سفارش ہے، بھائی بہن کا رشتہ ہی ایسا ہوتا ہے، چاہے دشمن ہی کیوں نہ، کہا کہ تو بہن کی سفارش بھائی رد نہیں کر سکتا، قدموں میں گر گیا۔ اس نے نفرین بھیجا کہ جب سے حسین قتل ہوا ہے، میرا امام قتل ہوا ہے، میں نے اپنے بھائی کی شکل نہیں دیکھی، سفارش کر کے بھیجا۔ وہ جب پہنچے امیر مختار نے منہ پھیر لیا، کہا کہ کاش تو ابو عبیدہ کی بیٹی نہ ہوتی۔ اس نے کہا بھائی میرا جرم کیا ہے؟ کہا کہ حسین کا قاتل اور تو اس کی زوجیت میں رہی تو نے اسے قتل نہیں کیا۔ اس نے کہا بھائی میں نے بہت دفعہ کوشش کی تھی، لیکن میں اس لیے نہیں قتل کر سکتے کچھ کر سکی کہ اس وقت تو ابن زیاد کے قید میں تھا۔ عجیب جملہ ہے کہ تو ابن زیاد کی قید میں تھا، اگر میں اسے قتل کر دیتی تو میں اپنے بھائی سے محروم ہو جاتی۔ یہ بہن کی جذبات۔ اب جب یہ دربار میں بہن کو وہی روک لیا، اور جب بہن وہاں کافی دیر میں نہیں آئی تو پھر جو لوگ گئے تو انہوں نے کہا کہ پسر صاحب تیری زوجہ گئی ہے، تیری سفارش قبول ہوگی دربار میں لینے کے لیے عبداللہ کامل وغیرہ گئے تو وہ اس میں جا، لیکن جب بہن نہیں آئی تو انہوں نے سمجھا کہ شاید میری سفارش قبول ہو۔ اب جب وہ دربار میں پہنچا، عجیب کیفیت، ایک جملہ کہا تھا کہ اس کو لے کر آؤ جس سے میں تلوار کی نوک سے رہ کر جو اجازت نامہ ہے وہ لکھ کر گرفتار ہو کر آئے پسر صاحب، کتنا بڑا جرم ہے اس کا۔ جب آپ مقتل کی جملے پڑھتے ہیں نا، جب التش کی آوازیں آ رہی تھیں، بچوں کے رونے کی آواز، حسین کے خیمے سے بچوں کی التش کی آوازیں آ رہی تھیں، اپنے خیمے میں کہتا تھا کہ مجھے یہ آوازیں اچھی لگ رہی ہیں، میرے دل کو بھا رہی، رہ کی حکومت کا خواب دیکھا، گرفتار ہو کر آئے اب یہ سامنے ہے، مجھ کے کسی کا بتا پسر صاحب وہ شعر پڑھ جو تو نے کربلا میں پڑھا تھا،
کچھ کوڑے برسائے اور اس نے کہا کہ وہ شیر یہ تھا کہ ایک طرف رہ کی حکومت تھی، ایک طرف حسین کے قتل کا جیسا گناہ تھا، رہ کی حکومت کا پروانہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک تھی، قتل حسین بہت بڑا جرم تھا لیکن اللہ معاف کرنے والا تھا، میرا قتل حسین جیسا گناہ معاف ہو جاتا، اور دوسری طرف سامنے کی چیز رہ کی گورنری تھی۔ تو عقل مند وہ ہے جو سامنے کی چیز کو اپنا لے، اور جو بات کی ہے وہ تو بات کے وعدے ہیں۔ جب یہ جملہ کہا اس کے بعد امیر مختار نے کہا کہ تجھے رہ کی حکومت کا پروانہ میں اپنے ہاتھوں سنا، اب جو جرم سنا ایک جرم گناتا گیا، عباس کو گھوڑے سے گرنے کا حکم، حسین کے ماتھے میں تیر چلانے کا حکم، خیموں کو آگ لگانے کا حکم، زینب کے سر سے چادر چھیننے کا، جب جرم بناتا جاتا تھا تو رام بپا ہوتا جاتا تھا۔ اس وقت امیر مختار نے جرم جتنا سنگین جرم تھا اس وقت اس طرح سزا دی، جو غلام ہے خیر اس نے کہا کہ اے امیر اس کو میرے حوالے۔ تو امیر مختار جب غلام نے کہا تو امیر مختار نے کہا کہ ایسا نہ ہو کہ اس کا پڑوسی ہے یہ اسے چھوڑ دے گا، امیر آپ میرے حوالے۔ گھسیٹتا ہوا بازار میں لے کر آیا، لوگوں کو جمع کیا اور ایک ایک جرم کا اعلان کرتا جاتا تھا اور ایک ایک تلوار سے انگلیاں جدا کرتا تھا۔ اور اب کیفیت اسی کو اس کو ویژولائز کیجیے گا کہ تلوار کا ایسے آگ بن کر کے وار کرتا جاتا اور ایک ایک جرم کو کہتا جاتا تھا کہ کاش میں کربلا میں ہوتا۔ ابھی ساری کیفیتیں بس تھوڑی سی زحمت خدا آپ کے۔ اب اس بڑے مجرم کا ذکر جس کو شمر کہتے ہیں، گرفتار کیسے، بس تھوڑی سی زحمت ہے اس کے بعد انشاءاللہ اپنے مسائل۔ جب اسے پتہ لگا کہ کوئی پناہ نہیں ہے تو اس نے رائے فرار اختیار کی اور بہت ایک تفصیلی کہ کوفے سے نکل کے کلپانیہ کی طرف روانہ ہو۔ ذرا امیر مختار کے جو سپہ سالار ان کا جذبہ تھا، رات کے پچھلے پہر وہ نکلا کہ کلپانیہ کی طرف جا کر وہاں سے بس ابو زبیر کے قافلے میں شامل ہو جائے گا۔ جرت اور بہادری دی عبداللہ کامل اور غلام خیر بکر گشت کر رہے تھے تو انہوں نے شمر کو بھاگتے ہوئے دیکھا، تو جو غلام خیر ہے وہ بغیر یہ سوچے کہ اس کے ساتھ کتنے افراد ہیں اپنے گھوڑے کو اس کے پیچھے لگا دیا اور بہت دور تک پیچھا کیا۔ اس کے بعد ایک مقام پر اس کو پکڑ لیا، مقابلہ ہوا لیکن وہ چونکہ ماہر تھا اس لیے وہ مقابلہ نہیں ہو سکا اور خیر پھر واپس آئے تو عبداللہ ابن کامل ان کا پیچھا کیا اور ایک عجیب سا واقعہ درمیان میں پیش آیا۔ جب وہ پہنچا ایک مقام پر جس راستے پر عبداللہ ابن کامل اور یہ اس کا پیچھا کر رہے تھے، وہاں سے قاصد کو آتے ہوئے دیکھا، اور وہ قاصد کون، اس کے چہرے کے رنگ بدل رہا تھا، تو اس نے کسی سے بات کرتے ہوئے کہا کہ مجھے ایک ایسے مکرو آدمی نے بھیجا ہے ایک خط دینے کے لیے کہ جس نے میری اجرت تک نہیں دی، اور خط ہے مسعود بن زبیر کے نام۔ عبداللہ ابن کامل نے اسے پکڑا، جب خط کھولا تو خط تھا مسعود بن زبیر کے نام کہ میں کلپانیہ پہنچ چکا ہوں اور اپنی فوج کے افراد کو بھیج کر مجھے اپنے پاس بلا۔ عبداللہ ابن کامل نے اسے پکڑا، اس کے ذریعے شمر کو گرفتار کر کے دربار میں لے گیا، اور ایک بڑی تفصیلی جنگ ہے جس کے بعد شمر دربار میں۔ شمر کا انجام سے پہلے دو شخصیتیں اور ہیں، ان کا ذکر بہت ضروری ہے۔ دیکھیے تمام شہدا کا ذکر ہو گیا، مسلم بن عقیل جب دو بیٹے قربان کیے تھے، اس وقت کیا جملہ کہا تھا امام نے جب اجازت مانگی تھی نا، کہا نہیں عقیل کے بچوں کی قربانی کافی ہے، ان میں عبد الرحمن بن عقیل اس کے قاتل کا نام عمار، جب باپ قتل ہو گیا تو جو چھوٹا بیٹا تھا عبد الرحمن کا اسے پتہ لگا کہ کوئی کوفے میں
امیر مختار نے قیام کیا اور حاکم بن گئے تو وہ مدینے سے چلے اپنی ماں کے ساتھ. جب دربار میں وہ گرفتار ہو کر آیا اور دیکھا کہ ایک بچہ بیٹھا ہے, اس کے چہرے سے عجیب نور سا برس رہا ہے. پوچھا تم کون ہو؟ کہا امیر میں عبد الرحمان کا بیٹا ہوں, میرے ساتھ میری ماں آئی ہے. کربلا کے بعد ہم پہ ظلم و ستم مسلسل ہوتے رہے, جب ہم نے سنا کہ تو حاکم بن گیا تو ہم آئے تھے کہ تجھ سے فریاد کریں. اب جو سنا نا امیر مختار نے, یہ عبد الرحمان بن مسلم بن عقیل کا بیٹا تخت کو چھوڑ کے زمین پہ ہو قدموں کو ہاتھ لگایا, گود میں اٹھا کے لا کے تخت پہ بٹھایا. کہا میرے شہزادے اب یہ اختیار تیرا ہے کہ تو اپنے باپ کے قاتل سے بدلہ کے تیر میں چشمے سے سمور کے تھی اس ماں کو تھوڑا سا تو حوصلہ ہوا ہوگا. کہا جیسے تم چاہتے آپ چاہتے ہیں ویسے آپ انتقام لیں. خانوادے علی بیت کا, خانوادے رسالت علی کی خاندان, ابو طالب کی خاندان کا بچہ ہے. کیا کہا ہے امیر؟ اس سے انتقام تو لے گا لیکن مجھے اپنے باپ کی یاد ستا رہی. میں نے سنا ہے کہ اس نے بڑی بے دردی سے قتل کیا تھا. عجیب روایت. تلوار امیر مختار نے ہاتھ میں دی قاتل کے علاوہ مار, کہا کہ تم اسے قتل کرو. اب روایت کا جملہ ہے کہ اس بچے نے صرف تلوار سینے پہ رکھی تھی کہ وہ خوف سے فنار ہو گئے, لیکن امیر مختار نے کہا اس طرح نہیں, اس کی لاش کے ٹکڑے ٹکڑے کیے. اس کے بعد کہا کہ بس آپ اتنا بتا دیں کہ آپ مطمئن ہو گئے. اور دوسرے بیٹے کا قاتل عجیب ظلم ہے. زید بن عقاد, اس سے پوچھا تم نے کیا ظلم کیا؟ کہا مسلم بن عمر بخیل کے بڑے صاحبزادے کو میں نے جب تیر مارا نا تو انہوں نے اپنا ہاتھ پاتھے پہ رکھ لیا تھا. تیر ہاتھ ماتھے پہ رکھا تو تیر پیمست ہو کر ہاتھ ماتھے پہ رک گیا. ایک گوڑا بابا ہو اس کو بلایا, اس کا اسی طرح ہاتھ رکھا, تیر چلایا اور اس کو اسی طرح قتل کیا, اس کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے. بہت سے ایسے واقعات جب آپ کبھی یہ تاریخ پڑھیں گے امیر مختار کے تو آپ کے آنسو رکیں گے. بس مجھے اب آخری منزل طے کر. جب شمر گرفتار ہو کر آیا اس شہزادی سے پوچھی بزرگان گرامی, جس طرح طلعہ زینبیہ سے کھڑے ہو کر شہزادی خود بیان کرتی ہے کہ ایک دفعہ میرا بھائی رخصت ہوا. سلام ہو زینب, سلام ہو میں کلثوم, سلام ہے آخر میری شہزادی سکینہ. اس میں جملہ کہا تھا اے میری اماں کی کنیز فضا میرا سلام. علماء کرام نے یہ بات کی کہ اب تک فضا کو ماں کہنے والے حسین اس سلام آخر میں ماں کی کنیز کیوں کہہ رہے تھے؟ وہ جو حبش سے چلی اس لیے تھی کہ مجھے اس در کی کنیز مل جائے. مجھے اجازت دے اس کردار پر لعنت, مجھے اس بی بی کا تذکرہ کرنا. بس آخری اس پورے قافلے کے دوران جب ابن زیاد کا دربار آیا نا جہاں میرے مختار کو ہتھکڑیوں میں جکڑے ہوئے پیش کیا گیا تھا ابن زیاد کے دربار کتے میں, اس وقت ابن زیاد نے کہا کہ تم نے امیر کو سلام نہیں کیا. میرے مختار نے کہا تھا میرا امیر حسین ہے. بسم اللہ. تو کیا تو حسین کو دیکھے گا تو پہچان لے گا نا؟ میرے مختار نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اپنے مولا کو دیکھوں؟ تشت میں رکھے ہوئے سر سے کپڑا ہٹایا, مختار پہچانو یہ کون ہے؟ چہرہ گھر سے ہٹا ہوا تھا, مختار پہچان نہ سکے تو حکم دیا اس کا منہ دھلا کے لاؤ. جب کہا نا منہ دھلا کے لاؤ,
کوئی شریک نہیں ہے، لیکن ایک وہ عمل ہے جس میں فضا شریک ہے، اور وہ کیا ہے؟ حسنین کو وہ فاطمہ بھی سناتی، فضا بھی سناتی، حسن و حسین کو کھانا فاطمہ زہرا بھی کھلاتی، فضا بھی کھلاتی۔ پھر پورا سفر آپ کے ساتھ، ایک ایک منزل ہے، کوئی مقام ایسا نہیں آیا جہاں فضا دیوار نہ بن گئی ہو، بس دو تین منزلیں عروج کر گیا۔ سارے واقعات آپ سنتے آتے، لیکن جب شام کے دربار میں پہنچے نا، شہزادی سے کسی نے پوچھا سب سے مشکل مقام کہاں ہے، کربلا سے لے کر شام تک تذکرہ نہیں کیا، کہا سب سے مشکل وہ مقام تھا جب 1400 کرسی نشینوں کے درمیان تھے۔ جب پہنچے نا، ظاہر موجود ہے جہاں آل محمد کے کھڑے ہونے کی جگہ موجود، اس کے اوپر سامنے ایک جگہ بنی، یزید وہاں بیٹھا ہوا، رسیوں میں جکڑی ہوئی بیبیاں جناب زینب صلی اللہ علیہ کے سامنے ایک ضعیفہ کھڑی۔ اتنے میں آواز آئی کہ میں علی کی بیٹی زینب سے بات کرنا چاہتی۔ ایک دفعہ ضعیفہ نے اپنے آپ کو باندھنے کے بعد سامنے کھڑے کہا، اے یزید تیری پلی زبان پر میری شہزادی کا نام کو دیکھتی جا رہی ہے۔ زینب سمجھ
جو جو دعائیں اتنے حاجات درگاہ میں ہیں وہ کہیں مستورات کی پرتے میں وہ مادر حسین موجود ہوگی. ایک دکھیا بہن موجود ہوگی, ایک زخمی کانوں والی بیٹی موجود ہوگی. جب آپ گریا کرتے ہیں اماں یہ رونے والے کون, تم بھی بتاتی بیٹا یہ تیرے بابا کیا دادا. جب وہ کہتی نا کہ بابا کیا دادا تو وہ بچی آپ کے ہاتھوں کی طرح دیکھتی, تم بھی اماں ان کے ہاتھ تو نہیں بنتے ہو, اماں ان کو کوئی تماچے تو نہیں مارنے والا. ہم جب رویا کرتے تھے کہیں سے تازی آ رہا, وہ بچی چلے میں کرتے کا دامن پھیلاتی اور دعا کیا کرتی ہے, اما اگر ایسا ہے نا تو پھر میرے ساتھ دعا کیجیے, جیسے ہم اجڑے ہیں ویسے ان کے گھر جاؤں, جیسے ہمارا قبر مارا گیا ہے ان کے بھائیوں کو سلامت اجر قبول اللہ روزگار دیجیے. واسطہ ہماری دعا سجا فرمائے, جو بیمار ہے انہیں شفا کاملہ تھا. اور بہت سے لوگوں نے دعاؤں کے دیکھا ہے, جو بیمار کربلا بھی سچ کے انہیں صحت سے کام لگایا جاتا فرما. اور کل میں نے گزارش کی تھی کہ قیدیوں کا واسطہ, اس بیمار بہن کا واسطہ جسے سگرا کہتے ہیں, جب قافلہ مدینے پہنچا نا اسیروں کا, اس وقت سگرا نے سنا کہ حسین لوٹ آئے, لیکن جب قافلہ دیکھا تو تین اونٹوں پر بھی بیویاں بیٹھی. پروردگار جو شہزادی کا واسطہ, جو ہمارے بے جرم اور بے خطا عزادار قید ہوئے, تو یا میرے بیمار کی زنجیروں کا واسطہ, جو حضیر کی مظلومیت کا واسطہ, وہ بھائی عزت پری ہو کر ان ماؤں کا واسطہ جنہوں نے کربلا میں اپنے بیٹے کو قربان کیے تھے, ان ماؤں کی کنیزیں انتظار کر رہی. پروردگار تجھے جناب رباب کا واسطہ, تجھے جناب ام لیلا کا واسطہ, تجھے جناب ام کلثوم کا واسطہ. پروردگار ان ماؤں کی کنیزیں ٹھنڈے رہیں, ان کے بچے لوٹ کر پروردگار جو مقرون ہونے کا استعمال, جو پریشان حال مومن اس فرش عزا پر آئے ہیں اس سے اچھے کام لگنا, ان کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے. جو بھی بیمار ہے پروردگار اللہ اس سے اچھے کام لگنا دیا عطا فرما, جو بچے تعلیمی مرحلے سے گزر رہے ہیں انہیں کامیاب کام لگنا عطا فرما. اس فرش عزا کے انعقاد میں جو جو جس جس طرح سے شامل ہوا پروردگار اس کی صحیح کو بال بھائی جناب مسیح اللہ مشاہد اللہ مناصر عباس کو درجات حلیات شہدائے ملت جعفریہ کو درجات بلند عطا فرما, شہدائے شاہ نجف کو اور جو جو شہید شہدائے ملت پروردگار ان کو جوارے جناب مسیح اللہ جگہ عطا فرما. پروردگار تو یہ واسطہ محمد والے محمد کا, کچھ لوگوں نے مجھ سے دعا کے لیے کہا ہے, میں گناہ گار آج اس سادنی پروردگار اس ذکر کا واسطہ, اس حسین کا واسطہ, اس مادر حسین کا واسطہ, ان کی دعاؤں کو مستجاب فرما. محمد والے محمد کا بیمار اسپتال میں آخری منزلوں میں, پروردگار تجھے واسطہ محمد والے محمد کا, وہ جس نے راہب کو سات بیٹے عطا کیے تھے اس حسین کا واسطہ, اسے صحت کام لگا. جو مرحومین پروردگار بانیان مجلس سے متعلقین ہیں اور جو شرکاء مجلس سے ان سے متعلقین, ان سب کو جواب جناب سیدہ ملے گا. محسن عباس اور زہیر عباس کے رزق میں اضافہ فرمائے اور اپنے گھر کی نعمت سے نوازے اور تمام اہل و عیال کو صحت کاملہ عطا فرمائے. جو جو یہ حسرت اور تمنائیں حسرت لے کر اس فرش عزا پہ آئے ہیں, یہ مادر حسین کا واسطہ, وہ ماں جس کے دروازے سے کوئی مانگنے والا خالی ہاتھ نہیں ہے, وہ اپنی آنکھوں میں حسین کے غم کے آنسو سجائے تیری بارگاہ میں, پروردگار ان کی دعا کو سجا.